बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला ख़ान हूँ। ख़बर यह है कि मरियम नवाज़ साहिबा का सऊदी अरब का शेड्यूल फ़ाइनल हो गया है और वो शहबाज शरीफ साहब के हमरा 27 अप्रैल को सऊदी अरब जा रही हैं उम्रा करने के लिए। मरियम नवाज़ साहिबा के पास अभी पासपोर्ट नहीं है। मरियम नवाज़ साहिबा अभी ट्रैवल नहीं कर सकती। अभी उनका जो केस है पासपोर्ट के वापस लेने का, वो लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है, लेकिन उनका जो दौरा है वो कंफर्म हो गया है और वो सऊदी अरब जा रही हैं। आप इसे एतमाद कह सकते हैं अपने केस के ऊपर कि ज़ाहिर है एक मुल्ज़िम को पता होता है कि मेरा केस इतना स्ट्रॉन्ग है कि मुझे इनकार हो नहीं सकता और मेरे वकला हर सूरत में अदालत को कन्विंस कर लेंगे और हर सूरत में वो अदालत से पासपोर्ट हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे, तभी जो है वो ऐसा होता है। आप देखिए, ये केस अभी नैब का जो डबल बेंच है, जस्टिस शहबाज रिजवी साहब की क़यादत में अनवारुल हक बन्नू इस बेंच का हिस्सा थे, उनके सामने ये मैटर आया था। हम मरियम नवाज़ शरीफ की जो दरख्वास्त है वो अभी इस रवां हफ्ते में जो हफ्ता गुजरा है इसमें उनके पास आई थी और उन्होंने ये पूछा कि उन्होंने वकला से पूछा कि बेल किसने ग्रांट की थी। तो उन्होंने कहा कि मरियम नवाज़ की जो बेल है वो जस्टिस बाक़िर नजफ़ी की अदालत से उनको मिली थी और उसी में पासपोर्ट जो है वो रखा गया था और उस फैसले में कहा गया था कि जी ठीक है, बेल तो दे रहे हैं लेकिन मरियम नवाज़ अपना पासपोर्ट सरेंडर करेंगी और वो इस दौरान में ट्रैवल नहीं कर सकती। उनका पासपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट की तहवील में रहेगा। इस बुनियाद पर उनको जो है वो बेल मिली थी। और जब ये आर्गूमेंट जो है सुना शहबाज रिजवी साहब ने, तो शहबाज रिजवी साहब ने कहा कि ठीक है, हम चीफ जस्टिस के पास फाइल वापस भिजवा रहे हैं और सिफारिश कर रहे हैं कि ये केस दोबारा बाक़िर नजफ़ी साहब ही की अदालत में लगाया जाए। अब कल तक तो ये कॉज लिस्ट नहीं आई थी, लेकिन अभी जो ज़िमनी कॉज लिस्ट आई है उसमें ये केस कल के लिए फिक्स हो गया है और कल जस्टिस बाक़िर नजफ़ी और फ़ारूक हैदर साहब का जो बेंच है वो मरियम नवाज़ के पासपोर्ट की वापसी जो है उस पर सुनेगा, ये दरख्वास्त सुनेगा। अब इसमें लगता यह है कि ये भी अर्जेंसी के साथ होगा, बुलाया जाएगा नैब को और नैब से पूछा जाएगा कि अगर हम पासपोर्ट दे दें तो आपको कोई एतराज़ तो नहीं है। तो लगता यह है कि अब चूँकि नैब के भी अंदाज़ो अतवार कुछ बदले से हमें दिखाई देते हैं, तो लगता यह है कि नैब कहेगा कि नहीं जनाब, आप अगर ये उम्रा करने के लिए जाना चाहती हैं तो ये तो इतना बाबरकत काम है, कैसे रोक सकते हैं हम? तौबा तौबा तौबा, हम गुनहगार होंगे अगर हम इनको रोकेंगे, तो आप इनको उम्रा करने जाने दें। तो मरियम साहबा जो हैं वो कल पासपोर्ट हासिल कर लेंगी और फिर 27 तारीख को वो अपने चचा शहबाज शरीफ साहब के साथ उम्रा करने के लिए सऊदी अरब रवाना हो जाएंगी। ये खबर मेरे पास रात ही में थी वैसे कि मरियम साहबा जा रही हैं उम्रा करने के लिए और 27वीं शब वहाँ गुजारेंगी, लेकिन मेरे सोर्स ने कहा था कि अगर आप चंद घंटे रुक जाएँ तो ज़रा बेहतर हो जाएगा। और फिर अब मैं आपको खबर दे रहा हूँ कि ये जो है वो मरियम साहबा का दौरा फ़ाइनल हो गया है। अच्छा, इसमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन यह है कि मरियम नवाज़ और शहबाज शरीफ साहब के साथ मौलाना फजल रहमान साहब भी जा रहे हैं। अच्छा, अब इसमें एक चीज़ मैं आपको बता दूं, एक आपके ज़हन में सवाल होगा कि ये उम्रा करने के लिए जा रहे हैं तो क्या उधर से नवाज़ शरीफ भी उम्रा करने के लिए आ रहे हैं? तो मेरे पास ये इत्तला है कि नवाज़ शरीफ साहब नहीं आ रहे उम्रा करने के लिए। नवाज़ शरीफ साहब लंदन में ही मौजूद रहेंगे। पिछले दिनों पहले ये प्लान बना था कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो लंदन उम्रा करने के लिए जाएंगे और वहाँ से फिर पाकिस्तान आ जाएंगे, लेकिन चूंकि पिछले दिनों मैंने आपको खबर दी थी कि शहबाज शरीफ साहब को समझाया गया है कि अभी फ़िलहाल नवाज़ शरीफ वापस ना आए तो बेहतर होगा। तो ऐसे में नवाज़ शरीफ का जो प्लान है वो तब्दील हुआ और वो ना उम्रा करने जा रहे हैं ना पाकिस्तान आ रहे हैं। उन्होंने सोचा होगा कि अगर पाकिस्तान नहीं जाना तो फिर उम्रे तो बहुत की हैं ज़िंदगी में, चलें किसी और मौके पर कर लेंगे। तो अभी बहरहाल नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो वहीं पर मौजूद हैं। अब मैं आपको एक बात बता दूं, वैसे ECL के कोई 80% के करीब जब लोग हैं जब भी लोगों के नाम ECL में डाले जाते हैं तो 80-90% लोग अदालत के पास यही दरख्वास्त लेकर आते हैं कि हमें उम्रा करने जाना है, इसलिए हमें जाने दें। तो वो एक मॉरल ग्राउंड इस्टेब्लिश करते हैं और कहते हैं कि जी, और जज के ऊपर भी एक मॉरल प्रेशर डालते हैं कि जज सोचे कि यार ये अल्लाह के हुजूर पेश होना चाहता है तो मैं इसको कैसे रोकूं उम्रा करने जाने से, तो इसको जाने देते हैं। लेकिन अक्सर केसेस में ऐसा होता है। तो अब यहाँ पर मरियम नवाज़ के केस में भी हो रहा है। अब अगला सवाल ये जहन में पैदा होगा कि मरियम नवाज़ साहिबा उम्रा करने के बाद वापस पाकिस्तान आएंगी या लंदन रवाना हो जाएंगी या वहीं से रवाना हो जाएंगी।
تو یا پھر پاکستان واپس آ کے لنڈن روانہ ہوں گی، تو اس بارے میں حتمی طور پر آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ ان کا بھی شیڈول فائنل نہیں ہوا۔ اس بات کا بھی امکان ہے کہ وہ وہیں سے لنڈن چلی جائیں، اور اس بات کا بھی امکان ہے کہ وہ واپس پاکستان آئیں اور پھر یہاں سے لنڈن روانہ ہو جائیں۔ بہرحال پاسپورٹ تو الٹیمیٹلی ظاہر ہے لنڈن جانے کے لیے ہی لیا گیا ہے، تو وہ یہ ہو رہی ہیں۔ دوسری خبر یہ ہے کہ نصرت شہباز اور سلیمان شہباز یہ دونوں بھی عید سے پہلے پاکستان آ سکتے ہیں۔ اب آپ سوچیں گے وہ کیسے آئیں گے؟ وہ آئیں گے تو گرفتار ہوں گے، اشتہاری ہوئے میں۔ تو جناب ایسا ہے کہ میری اطلاع یہ ہے کہ وہ لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کرنے جا رہے ہیں، کہ جس میں وہ لاہور ہائی کورٹ سے کہیں گے کہ جی ان کی پروٹیکٹیو بیل دے دی جائے، اور یہ آ کر عدالت کے سامنے پیش ہو کے اپنی بیل کنفرم کرا لیں گے، اور یہ آنے پر ان کو گرفتار نہ کیا جائے۔ تو عدالت جو ہے رمضان کے بابرکت مہینے میں ان پر جو ہے وہ مہربانی کرتے ہوئے ان کو پروٹیکٹیو بیل گرانٹ کر سکتی ہے، اور یہ دونوں افراد جو ہیں یہ بھی رمضان سے پہلے واپس پاکستان آ سکتے ہیں۔ اس بات کا کافی امکان موجود ہے، میرے سورسز یہ کنفرم کر رہے ہیں کہ وہ پاکستان آ رہے ہیں۔ اچھا جی، یہ دو میں نے آپ کو امپورٹنٹ خبریں دے دیں۔ اب آ جائیں ذرا ایک اور معاملے کی طرف۔ دیکھیں، عمرہ جو ہے وہ ایک انسان کا ذاتی معاملہ ہے جو اور مذہبی فریضہ ہے، اس لیے اس کے اوپر اس کو سیاسی انداز میں نہیں دیکھنا چاہیے، اور نہ میں دیکھوں گا، لیکن اور اس کو نہ میں رجت پسندی کے ساتھ اور لبرل ہونے کے ساتھ جوڑوں گا، یا ایسا لوگ جو عمرہ کرنے جا رہے ہیں وہ لبرل ہیں یا نہیں ہیں، یا وہ مذہبی ہیں یا نہیں ہیں، میں اس بحث میں نہیں پڑھوں گا، کیونکہ مجھے بہت افسوس ہے کہ یہ بحث انیشیٹ کی ہے مفتاح اسماعیل صاحب نے۔ مفتاح اسماعیل صاحب ایک بہت ہی سلجھے ہوئے اور شائستہ آدمی سمجھے جاتے ہیں، کم از کم میری نظر میں ان کا یہی مرتبہ ہے کہ وہ شائستہ آدمی ہیں اور کبھی بھی شائستگی کا دامن نہیں چھوڑتے۔ لیکن انہوں نے آئی ایم ایف سے ڈالر حاصل کرنے کے عوض جس انداز میں عمران خان کا ذکر کیا وہ نہایت ہی نامناسب تھا، جس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان آپ جانتے ہیں کہ ایک جو ہے وہ چونکہ وہ قرآنی آیات کا جو الفاظ تھے ان کے، انہوں نے کہا کہ وہ قرآنی آیات کا حوالہ دے رہا ہے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا، یہ بھی انہوں نے کہا، ان کا کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا جو ہے وہ سہارا لے کر وہ سیاست کر رہے ہیں۔ تو آپ جانتے ہیں کہ وہ جب قرآنی آیات کا حوالہ دے رہے ہیں تو وہ طالبان خان آپ جانتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے۔ یعنی بہت ہی بے شرمی کے ساتھ مفتاح اسماعیل صاحب نے عمران خان کو قرآن کی آیات کا ذکر کرنے کی وجہ سے ان کو طالبان خان قرار دے دیا۔ یعنی انہوں نے کہا کہ چونکہ طالبان برے ہیں اور عمران خان بھی قرآن پڑھ رہا ہے، قرآن کا حوالہ دے رہا ہے، تو اس لیے عمران خان بھی جو ہے وہ طالبان ہیں، اس لیے اس کی طرف کوئی نرم رویہ اس کے لیے نہ رکھا جائے۔ تو میرا خیال ہے یہ بہت ہی انتہائی گھٹیا اور پرلے درجے کی یہ اسٹریٹجی ہے جو پی ایم ایل این نے اختیار کیا ہے۔ یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو بھی قرآن پڑھے گا وہ طالبان ہو جائے گا؟ یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان نے اگر نون لیگ کے لوگ قرآن پڑھتے ہیں تو پھر وہ کیا ہیں، اور کیا جو لبرل لوگ ہیں وہ قرآن نہیں پڑھتے؟ مطلب عجیب و غریب سی بات ہے۔ اس میں آپ مختلف طرح کے جب آپ آرگومنٹ جوڑتے ہیں تو اس کو ایک فضول اور احمقانہ بات کہی جا سکتی ہے جو انہوں نے کی ہے۔ لیکن آپ یہ نہ سمجھیے کہ انہوں نے بھول پن میں یہ بات کہہ دی، یہ پی ایم ایل این کی باقاعدہ اسٹریٹجی ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ 2018 میں جب خواجہ آصف صاحب امریکہ میں بیٹھے ہوئے تھے اور ایک فورم پر ان سے سوال ہوا تھا کہ آپ کی اور عمران خان کی فورن پالیسی میں کیا فرق ہے، تو انہوں نے جواب دیا تھا کہ ہم عمران خان کی نسبت لبرل ہیں۔ یعنی فورن پالیسی چیک کریں کیا ہے، عمران خان جو ہے وہ رائٹسٹ ہے، وہ جو ہے وہ اللہ اور دین کی بات کرتا ہے، تو ہم لبرل ہیں، تو ہم آپ کے لیے قابل قبول ہونے چاہیے۔ تو یہ جو اسٹریٹجی ہے میرا خیال ہے یہ بہت ہی شرمناک ہے۔ اس کا حوالہ اب آئی ایم ایف کی ڈیل میں آپ نے سرنڈر کرنا ہے، آپ نے ظاہر ہے آپ نے پیٹرول کی قیمتیں بڑھانی ہیں، آپ نے بجلی کی قیمتیں بڑھانی ہیں، یہ تو سب آپ نے کرنا ہی ہے۔ اگر آپ امریکیوں کو یہ بتا رہے ہیں، امریکہ پہلے ہی آپ کے قائل ہیں، آپ ان کو مزید کنونس کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ امریکہ پہلے ہی اس بات پہ کنونس ہے کہ آپ ان کے ساتھی ہیں، آپ ان کے قریبی ہیں، آپ ان کے دکھ درد کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، آپ ان کے مفادات کا زیادہ خیال رکھیں گے۔ امریکہ کو پہلے ہی پتہ ہے اس بات کا، تو امریکہ کو یہ قرآن کو بیچ میں لا کر اور عمران خان کو قرآن کے ساتھ جوڑ کر اور طالبان کے ساتھ جوڑ کر ان کو یہ ہمدردیاں حاصل کرنے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ مطلب اگر ضرورت ہو تو چلے آپ کر رہے ہوتے تو میں سمجھتا کہ وہ ضرورت بھی نہیں ہے۔ وہ پہلے ہی اس بات پہ کنونس ہیں کہ آپ ان کے زیادہ ہمدرد اور غمگسار ہیں۔ تو بہرحال یہ کچھ خبریں تھیں میرے پاس، میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر لوں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔